میرے پاکستانیوں یہ یاد رکھنا، کبھی اللہ کی برکت ہمارے ملک میں نہیں آئے گی جب تک ہمارے میں انسانیت نہیں آئے گی، انسانوں کی قدر نہیں آئے گی، جب تک ہم یہ ظلم کا نظام نہیں ختم کریں گے، جب تک یہ جو بھیڑیے بیٹھے ہیں جن کے پیٹ نہیں بھرتے، یہ کھا کھا کے ایک گھر دوسرا گھر تیسرا گھر، پہلا عرب دوسرا عرب تیسرا عرب 100 عرب، پہلے خود پیسہ بناتے ہیں پھر بچے شروع ہو جاتے ہیں اربوں روپیہ بنانے، جب تک میرے پاکستانیوں آپ ان کے خلاف کھڑے نہیں ہوں گے، جب تک آپ ظلم کا مقابلہ نہیں کریں گے۔ قرآن کی آیت ہے کہ بڑی قومیں میں نے برباد کی جو میرے حکم پہ نہیں چلی۔ تو پاکستانیوں یہ آپ کے لیے اللہ نے موقع دیا ہے، اللہ نے آپ کو موقع دیا ہے اپنی تقدیر بدلنے کا۔ میں اللہ سے دعا بھی کرتا ہوں اور میں آپ کو بھی کہتا ہوں کہ اللہ میری قوم میں وہ شعور پیدا کر کہ اس موقع کو وہ جانے نہ دے اور اپنی زندگیاں اپنے بچوں کا مستقبل بدلے، تاکہ یہ وہ پاکستان بنے جس کی علامہ اقبال نے ایک دفعہ خواب دیکھی تھی۔ یہ ایک نظریے پہ قوم بنی تھی، اسلامی فلاحی ریاست، ایک انسانیت کا نظام اور ایک عدل اور انصاف کے نظام پہ قوم بنی تھی۔ منزل قریب ہے پاکستان، اب صرف عمران خان بلے پہ نشان۔